ہم بی سی سی آئی کا ڈیلیگیشن یہاں تشریف لایا ہے، ہمارے بی سی سی آئی پریسیڈنٹ روجر بانی صاحب ہیں اور میں وائس پریسیڈنٹ راجیو شکلا یہاں پر آیا ہوں. ایشیا کپ چل رہا ہے اور ایشیا کپ کا ہوسٹ پاکستان ہے. ایشیا کرکٹ کونسل کا جو چیئر پرسن ہے بی سی سی آئی کی سیکرٹری